من बाद, इसके बाद, अन याज़न अल्लाह लफ्ज किससे है? अजन से। अजन का माना क्या होता है? इजाजत। इससे पहले कि अल्लाह इजाजत दे उसको, लिमन यशा, जिसके लिए वो चाहेगा, व यरदा, और जिसके लिए वो राजी होगा। कितने फरिश्ते हैं आसमानों में, कितनी बड़ी मखलूक है ये, वो कुछ सिफारिश नहीं कर सकती, वो कुछ जो है वो उसकी जो है वो उसकी हिम्मत नहीं है। मैं यशफउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कौन सिफारिश कर सकता है वहां पे उसके उसके पास जाके? वहां पे तो ये सूरत हाल है, ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व क़ाला सवाबा, किसी को बात करने की जरूरत नहीं होगी वहां पे जो है वो अल्लाह के सामने, ये कि जिसको अल्लाह इजाजत दे। तो कितने फरिश्ते हैं, इन्होंने फरिश्तों को क्या समझ रखा है कि इन्होंने फरिश्तों को सबसे बड़ा गुनाह किया कि अल्लाह की बेटियां कंसिडर किया। यानी कि सबसे पहला गुनाह, गुनाह कबीरा, अल्लाह की औलाद बना दी। वो तो लम यलिद व लम यूलद है, उसका ना कोई आगे है ना कोई पीछे है, वो अपनी मिसाल आप है। इन्होंने सबसे बड़ा गुनाह किया कि उसके साथ मंसूब कर दिया। उससे बड़ा गुनाह क्या किया? उनको पूजना शुरू कर दिया, उनकी इबादत करनी शुरू कर दी, उनके जो है वो बुत बना लिए, उन पे चढ़ावे चढ़ाने शुरू कर दिए। और फिर तीसरी सबसे बड़ी ये कि अल्लाह के लिए उनको बेटियां बना दिया। अपने लिए बेटी हो तो जो है वो दिल में जो है वो एक हुक उठती है, अपने मुंह जो है वो चेहरे जो है वो स्याह हो जाते हैं। और अल्लाह के लिए बेटियां कितने हैं, तो कितने हैं फरिश्ते। ये कौन करते हैं? ये हकीकतन वो लोग करते हैं जिनको आखिरत पे कोई एतबार नहीं होता, जिनको आखिरत पे कोई यकीन नहीं होता। इन्नल्लज़ीना, बेशक ये हैं वो लोग, ला युमिनूना बिल आखिरत, ये हैं वो लोग जो नहीं ईमान रखते आखिरत के ऊपर। ला युसम्मूना, यकीनन वो नाम रख लेते हैं, अल मलाइका, तो फरिश्तों के, तस्मियत अल उनसा, मन्नस के नाम के ऊपर, औरतों के नाम के ऊपर जो है वो उनके नाम रख लेते हैं, फीमेल्स के नाम के ऊपर जो है उनके नाम रख लेते हैं कि ये अल्लाह की बेटियां बना लिया। कोई इल्म नहीं है, उन्होंने सिर्फ नाम जो है वो घड़ रखे हैं, कोई दलील, कोई सनद। ये कहां से नाम आ गए? कहीं से तो इख्तरा कुछ हुआ, सिवाय इसके कि मेरे बाप दादा जो है ये कहते हैं तो मैं भी यही कहता रहूं। इसके अलावा कोई सबूत, कोई एविडेंस। देखिए, इल्म दो तरह का ही होता है। एक होता है रिवील्ड नॉलेज, इल्हामी, जो वही की सूरत में अल्लाह सुब्हाना ताला अपने अंबिया कराम की तरफ जो है उतारते हैं। दूसरा होता है एक्वायर्ड नॉलेज। एक्वायर्ड नॉलेज कौन सा होता है? जो हम खुद वैलिड एविडेंस के साथ जो है वो किताबें पढ़ के और हक देख के इख्तरा करते हैं कि हाँ भाई ये किताब अल्लाह की किताब है, मोहम्मद अल्लाह के रसूल थे, हमने कुरान पढ़ा, हमने सीरत तैयबा पढ़ी। इसके बाद ये वैलिड एविडेंसेस हैं कि ये चीज कौन, ये है वो हमारा एक्वायर्ड नॉलेज जो हम देखते हैं। एक्वायर्ड नॉलेज हमेशा उस हक की बिना पे होता है जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो है उतारा हो। अब इन दोनों नॉलेजेस में किसी जगह पे कोई इसका वैलिड एविडेंस कि ये अल्लाह के जो हैं वो अल्लाह की बेटियां हैं, कि ये अल्लाह के फरिश्ते जो हैं वो हमारी सिफारिश कर देंगे, किस बेसिस के ऊपर? या आज जो हम गुमान करके बैठे हुए हैं कि फलां हमें बख्शा देगा, फलां हमारे लिए शफात कर देगा, हमें नमाज पढ़ने की क्या जरूरत है, नमाज तो पढ़ी जा चुकी, तुम्हारी या तुम्हारी हम पढ़ देंगे। हमारे पास सबूत क्या है इन चीजों का? मैं एक जुमला कहा करता हूं अक्सर, और जुमला वो ये है कि जो हमने इस वक्त इस्लाम में कर रखा है और हम मुसलसल करते जा रहे हैं, उसका कोई सबूत है हमारे पास? कुरान या सुन्नत में, कोई हदीस में किसी जगह पे वो लिखा हुआ है? कितनी रसूमात, कितनी चीजें मजहब के नाम पे हमने अपनी जिंदगियों में जमा कर रखी हैं और हम मुसलसल करते जा रहे हैं। क्या सबूत है सिवाय इसके कि हमारी एक इख्तरा है, हमारा एक गुमान है कि जी हमारे बाप दादा करते हैं तो ठीक ही करते आएंगे। कोई वैलिड एविडेंसेस आइदर इन रिवील्ड नॉलेज, आइदर इन एक्वायर्ड नॉलेज। या अल्लाह ने इल्हामी किताब में उतारा था, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकली करके दिखाया था? नहीं दिखाया था तो फिर अपना जायजा हम खुद ले लें, अपने गिरमान में हम खुद झांक लें। एक चीज का अल्लाह और उसके रसूल ने हुक्म ही नहीं दिया, नॉलेज की कोई बेस ही नहीं है, कोई सबूत नहीं है, कोई दलील नहीं है, क्यों कर रहे हैं हम? इसलिए कि बाप दादा करते आए थे, गुमान है सिर्फ हमारा। और फिर हम कहते क्या हैं? वो तो बातें तो ठीक हैं जी, लेकिन दुनिया, फिर इसका मतलब दुनिया रब होगी, अल्लाह ना हुआ हमारा रब। ये मुआशरा हमारा रब हो गया, अल्लाह हमारा रब ना हुआ। उन्होंने ऐसे ही नाम रख लिए हैं, ला युसम्मूनल मलाइकत तस्मियतल हुस्ना। ये कौन लोग हैं जो आखिरत पे ईमान नहीं रखते? उन्होंने नाम रख लिए हैं औरतों के नाम के ऊपर, फरिश्तों के। वमा लहुम बिही मिन इल्मिन, उनके पास इसका कोई इल्म नहीं है, कोई उनके पास नॉलेज नहीं है।
इन यत्तबिऊन इल्ला ज़न्ना, नहीं वो इत्तबा, उनसे इत्तबा का माना क्या होता है? पैरवी करना। इनके बाद अगर इल्ला आ जाए तो इसका मतलब ये नाफिया में चला जाता है, नहीं वो पैरवी करते मगर सिर्फ गुमान की। इन आयतों को अपने प्रेजेंट सिनेरियो में अपने अपने गिरेबान में झांक के अपने ऊपर इसको जब इम्प्लीमेंट करके देखते जाएं हम। नहीं पैरवी करते मगर वो सिर्फ और सिर्फ गुमान की, अपने जन की पैरवी करते हैं। वह इन्ना जन्ना, और बेशक गुमान, ला युगनी, नहीं फायदा देता, मिनल हक के मुकाबले में शैयन, कुछ भी। हक क्या है? हक कुरान हक है। हक क्या है? सीरत तैयबा हक है। इसके बदले में अगर मैं गुमान की पैरवी करने लगूंगा तो गुमान क्या मुझे सीधी राह पे दिखा देगा? सीधी राह तो वो जो अल्लाह और उसके रसूल की राह है, वो जो रास्ता है जो अल्लाह और उसके रसूल का, वो रास्ता सीधा है। तो ये कोई इल्म नहीं है, हमारा गुमान है सिर्फ। उस गुमान की बिनात के ऊपर जो है वो भी तो सवाब समझ के ये काम करते थे, वो भी तो अपने आप को बचत करने के लिए करते थे कि हमें ये बचा लेगा। देखिए, दुनिया की जिंदगी में मुशरिक भी होता है, मुवहिद भी होता है। मुशरिक पे भी तकलीफें आती हैं, मुवहिद पे भी आती हैं। वो भी खाना खाता है, वो भी खाना खाता है। उन दोनों का फैसला, हालांकि बल्कि दुनिया की जिंदगी में मुवहिद ज्यादा तकलीफ में रहता है। वो इसलिए तकलीफ में रहता है कि उसको अल्लाह सुब्हाना तआला की लगाई हुई पाबंदियों में, उस कैद में जिंदगी गुजारना पड़ती है। जो मुशरिक होता है उसको कोई परवाह नहीं होती, वो कहता है बस यही 4 दिन की जिंदगी है। क्या अल्लाह ने इतनी आला मखलूक, अशरफुल मखलूकात जिसे कहा गया, सिर्फ ये 4 दिन के खेल के लिए बनाई थी अल्लाह ने? सोचिए इसके ऊपर। हम पढ़ते हैं, उनके पास कोई इल्म नहीं है इस बात का, नहीं वो पैरवी करते मगर सिर्फ गुमान की। वह इन्ना ज़न्ना, और बेशक गुमान, ला युगनी मिनल हक के शैया, उनका हक के मुकाबले में कुछ भी मुकाबला नहीं कर सकता। हक के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। हमारा गुमान क्या क्या है? कुछ नहीं। और नॉलेज तो वही है जो अल्लाह ने दे दिया है। कुरान आ गया हमारे पास, सीरत तैयबा हमारे पास है। इसके अलावा मैं अगर कहूंगा मेरे ख्याल में ये ठीक है, तो क्या मेरी अकल इस काबिल है कि वो उसके ऊपर जो है वो जो पूरा उतर सके? मैं तो ये नहीं जान सका कि मेरी बॉडी के अंदर क्या है, ये मेरी बॉडी वर्क कैसे करती है। वो एक मलगूबा सा दिमाग जिसको हम कहते हैं, जिसको हम ब्रेन कहते हैं, वो कैसे काम करता है? ये दिल को किसने पंपिंग पे लगा रखा हुआ है? कौन जो है वो पंप करता रहता है? कभी सोचा हमने? और फिर हम जो है वो दुनिया में जो है वो अल्लाह के मुकाबले में औरों को शरीक बना लेते हैं, सिर्फ अपने गुमान की बिना के ऊपर। और अपने बड़ों के कि जी बड़ों ने कह दिया इसको, उनके बारे में क्या फरमाया गया? फारिस, इराज कीजिए इनसे, इराज उनसे। इराज का माना क्या होता है? छोड़ दे इनको। अन, उसको, मन तवल्ला, जिसने रूगर्दानी की, जो कुरान और सुन्ना से रूगर्दानी कर रहा है, अल्लाह सुब्हाना ताला के रास्ते पे नहीं आ रहा है, बुतों को पूज रहा है, छोड़ दीजिए उसको। हदायत देना तो आपके बस में नहीं है। लस्ता अलैहिम बेमुसैतिर, आप उसके ऊपर कोई दरोगा तो नहीं लगे हुए। आपका काम क्या है? फज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर, आप तो बस एक नसीहत कीजिए, आपका काम नसीहत ही करना है। यहां पे कहा गया जो ऐसी हरकतें करते हैं, फारिस अन मिन मन तवल्ला, उस छोड़ दें उसको जो रूगर्दानी करता है, जो राह से भटकता है उसको भटका रहने दें। किससे? जो रूगर्दानी करता है अन जिक्रेना, हमारी याद से। अब ये जिक्र क्या है? ये जिक्र कुरान भी है, ये जिक्र नमाज भी है, ये जिक्र अल्लाह सुब्हाना ताला की तस्बीहात भी है, ये जिक्र जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते के ऊपर चलना भी है। जो रूगर्दानी करता है हमारे जिक्र से, वलम वलम, और नहीं, युरिद, युरिद किस लफ्ज़ से है? इरादा। इरादा का माना क्या होता है? चाहना। और नहीं चाहा उसने, इल्ला, लम नाफिया का सीगा है, माजी में नफी करता है, मगर इल्ला हयात दुनिया, उसने दुनिया की जिंदगी के अलावा कुछ चाहा ही नहीं है। उसकी दौड़ सिर्फ दुनिया की जिंदगी तक है कि बस ये दुनिया की जिंदगी में मिल जाए। मोमिन की तो दुनिया की जिंदगी, मोमिन तो जो है वो इस दुनिया की जिंदगी को एक कैद खाना तस्वर करता है। मोमिन तो जो एफर्ट्स करता है वो एफर्ट्स अपनी कब के लिए करता है? आखिरत के लिए करता है। इसी सब्जेक्ट को सूरह बनी इसराइल में आयत नंबर 18 और 19 में बयान किया गया है। मन काना युरीदुल आजिला, जो उज्जलत की जिंदगी चाहता है, यहां की चाहता है, अज्जलना लहू फीहा, हम उसके लिए कर देते हैं जो दुनिया में मान शाह, जो हम चाहते हैं। जो सिर्फ दुनिया की जिंदगी चाहता है तो फिर उसको दुनिया की जिंदगी जो वो चाहता है वो कर लेते हैं। लिमन नुरीदु हम सुम्मा जलना, फिर बना देते हैं उसके लिए लहू जहन्नमा,
جہنم یصلاھا ڈالا جائے گا اس میں، مذمومن مدحورا ذلیل و خوار ہو کے ڈالا جائے گا۔ جو کہتا ہے نا صرف دنیا کی زندگی ہے، اللہ کہتا ہے دنیا کی زندگی میں جو تجھے چاہیے نا میں دے دیتا ہوں، اس حد تک ہی دوں گا جس حد تک میں چاہتا ہوں، آخرت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ربنا آتینا فی الدنیا، ہمیں صرف دنیا آخرت چاہیے، ان کے لیے پھر جو ہے وہ آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ بھی یہی کہا گیا، جو کوئی اجلت چاہتا ہے اس دنیا کی زندگی میں چاہتا ہے، جو چاہیں گے ہم دے دیں گے اس کو، لیکن اس کے لیے پھر ہم جہنم میں اس کو جو ہے وہ ڈال دیں گے، جو جہنم میں ڈالیں گے ذلیل و خوار کر کے جو ہے وہ ڈالیں گے اس کو، مذمومن مدحورا دتکارا ہوا کر کے جو ہے اس کو ڈالیں گے۔ امن اراد الآخرہ، اور جو چاہتا ہے آخرت کی دنیا، آخرت چاہتا ہے، وسعا اور کوشش کرتا ہے، لہو لہا سعیہا اور اس کے لیے وہ بھاگ دوڑ کرتا ہے کہ مجھے دنیا نہیں چاہیے، مجھے آخرت چاہیے، فہو مومن اور وہ مومن ہے، فاولئک بس یہی وہ لوگ ہیں، کانا سعیہم مشکورا جن کی بھاگ دوڑ کی ہم قدر کریں گے، جن کی اس کوشش کو سراہا جائے گا۔ اب فیصلہ یہ ہے دنیا چاہیے یا آخرت؟ دنیا میں جتنی بڑی سے بڑی بھی نعمت ہمیں مل جائے، وہ نعمت چند گھڑیوں کے بعد جو ہے وہ ہمارے لیے فضول ہو جاتی ہے، جب ہم امیون ہو جاتے ہیں، یوز جتنی بھی بڑی جو ہے وہ مل جائے ہمیں۔ آخرت ہے وہ آخرت جو ہے وہ لاسٹ، وہ جو ہے وہ ہمیشہ رہنے والی ہے، اس کے کوئی جو ہے وہ خاتمہ نہیں ہے، اس کی لذت کی چیز سے جو ہے وہ دل نہیں بھرے گا۔ دنیا ہم نے دیکھا کبھی کوئی جو ہے وہ زندہ رہ گیا ہو؟ الٹیمیٹلی روز دیکھتے ہیں، ہم روز دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ جا رہا ہے، ہم اس کے جنازے کو کندھا بھی دے رہے ہیں، اس کے لیے دعائیں بھی مانگ رہے ہیں۔ ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ اگلا جنازہ میرا بھی ہو سکتا ہے، مجھے بھی کندھا دینا ہوگا کسی نے، پھر مجھے بھی جو ہے وہ قبر پہ دفنایا جائے گا۔ تو یہ تو ہو گئی ختم۔ اب سوال یہ ہے کہ ہمیں یہ شارٹر ورژن چاہیے یا وہ چاہیے جس کا کوئی خاتمہ نہ ہو؟ شارٹر ورژن چاہیے تو پھر اللہ شارٹر ورژن میں دے دیتا ہے، بے تحاشا دیتا ہے۔ ہم نے لوگوں کو دیکھا ہے، لوگوں کے پاس کتنا مال ہے، محت کے پاس بھی وہی دنیا ہے، معاشرے کے پاس بھی وہی دنیا ہے۔ اگر رزلٹ اورینٹڈ یہ دنیا ہوتی تو پھر یہ امتحان کس بات کا ہوتا؟ امتحان تو یہی ہے غائب کے ساتھ کہ تمہیں دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اختیار دے کے بھیج دیا، تمہیں دونوں راہیں دکھا دی، فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اب فیصلہ کر لو گے، وہدیناہم نجدین، دونوں راہیں دکھا دی ہیں کہ ہم نے دائیں ہاتھ پہ جانا ہے، بائیں ہاتھ پہ جانا ہے۔ دائیں ہاتھ پہ جانا ہے تو آخرت تمہارے لیے مقدر ہے، جنتیں تمہارے لیے تیار بیٹھی ہوئی ہیں، تیار کھڑی بنا کے رکھی ہوئی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، وہ جنتیں جن کے بارے میں نہ کسی نے دیکھا نہ سنا نہ کسی کے خیال آیا۔ بائیں ہاتھ پہ چلو گے تو جہنم میں ڈالے جاؤ گے، اور جہنم کا جو ہے بتا دیا کہ وہ کس طرح کی آگ ہے، کس طرح کی بھڑکتی ہوئی آگ ہے، نار حامیہ، وہاں ادراک ما ہی نار حامیہ، یہ اس طرح کی آگ ہوگی وہاں پہ۔ تو فیصلہ ہمارا کہ یہ چاہیے یا وہ چاہیے۔ آج جس کے اوپر ہم جو ہے وہ قائم ہو جائیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو فرما رہے ہیں کہ میں پھر جو ہے وہ جو دنیا چاہے گا دنیا دے دوں گا، آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا، وما لہ من خلاق، کوئی حصہ ان کے لیے نہیں ہوگا۔ پھر ہاں جو آخرت کے لیے بھاگ دوڑ کرے گا، اس کی بھاگ دوڑ کو میں قدر کی نگاہ سے جو ہے وہ دیکھوں گا۔ ذالکا، یہ ہے، مبلغہم، مبلغ لفظ کس سے ہے؟ بلوغن سے۔ مطلب کیا ہوتا ہے اس کا؟ پہنچنا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ من العلم، اتنی انتہا ہے ان کے علم کی، یہی علم ان کے پاس پہنچا کہ یہ بتوں شتوں کو پوج لیں، دنیا میں 4 دن کی یہ 2 کٹ گیا انتظار میں، اور 2 کٹ گئے آرزو میں، اور 2 کٹ گئے انتظار میں، یہ کر کے بس گزار لیں، یہ ہے ان کا علم، اس کے علاوہ کوئی علم نہیں۔ ذالک مبلغہم من العلم، یہ ہے انتہا ان کے علم کی، کہ جہاں پہ ان کو اپنی آنکھ سے آگے، اپنی ناک سے آگے کچھ نظر نہیں آتا، چاہتے ہیں بس دنیا میں پیسہ کما لیں، چھوڑیں قرآن تو ایک کتاب ہے، پڑھ چھڑ لو اور ثواب ہو جائے گا، بس بات ختم ہو جائے گی۔ وہ طریقے 1400 سال پہلے والے دقیانوسی طریقے، ان پہ کیسے جو ہے وہ عمل کیا جا سکتا ہے؟ بس یہی علم رہ گیا ہے ہمارا، ہماری اپروچ جو ہے وہ اس دنیا سے آگے جاتی ہی نہیں ہے۔ اسی دنیا میں تو پھر اللہ نے تو کہہ دیا جو لینا چاہو گے دے دوں گا تمہیں، یہاں پہ بھی آخر میں کچھ نہیں ہوگا۔ یہ ہے ان کے انتہا علم کی، یہ انتہا ہے ان کے علم کی۔ ان ربک، بے شک آپ کا رب، ہوا عالم، خوب جانتا ہے، وہ خوب جانتا ہے، بمن ضل عن سبیلہ، اس کو جو بے راہ ہوا، جو گمراہ ہوا اس کی راہ سے۔ اس کی راہ سے کون گمراہ ہوا؟ جس نے اس دنیا کو چاہا، جو اس دنیا کا پجاری بن گیا، جس نے کہا جو کچھ ہے اسی دنیا میں ہی کرنا ہے سب کچھ ہمارے لیے،
اللہ خوب جانتا ہے ان کو جو اس کی راہ سے بھٹک گیا. وَهُوَ عَالَمُ، اور وہ خوب جانتا ہے بمن اہتدی، جو راہ ہدایت پہ چلا ہے. اہتدا ان سے ہدایت کے راستے پہ چلا. اللہ دونوں کو جانتا ہے کہ جو بیرا ہوا اور جو راہ ہدایت پہ چلا، دونوں کا اللہ کو پتا ہے. فیصلہ اب کرکس ہمارے آج کے سبق کا کیا ہوا؟ دنیا یا آخرت؟ دنیا ہے، مل جائے گی دنیا. کتنے ہم ملٹی بلینر جو ہے وہ دیکھے ہیں. اس کے بعد ایک ایک سانس لینے کے لیے وینٹیلیٹر پہ ڈال دیا جاتا ہے. ایک ایک سانس کے لیے لاکھوں کروڑوں ڈالر جو ہے وہ خرچ کرتے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے لیے آخرت تیار کر کے بیٹھا ہوا ہے. دنیا سب کی ختم ہو جانی ہے، شارٹر ورژن ہے. آخرت رہنے والی ہے. اب اپروچ ہم نے خود اپنانی ہے. راستہ یہ لینا ہے یا یہ لینا ہے، جو لے لیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ دے دے گا. پھر آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا کہ دنیا ہم چاہتے ہیں. ہاں، جو آخرت چاہتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا بھی بہتر کر دیتا ہے. فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَىٰ، اللہ ہی کے لیے ہے یہ جہاں بھی اور وہ جہاں بھی، آخرت بھی اور یہ بھی. اَكَم مِّن مَّلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ، کتنے ہی فرشتے ہیں آسمانوں میں. لا تغنی شفاعتہم شیئا، ان کی کوئی شفاعت، ان کی کوئی سفارش کوئی فائدہ تو نہیں دے سکتی، اس لیے کہ وہ سفارش کر ہی نہیں سکتے سوائے اس کے کہ اللہ ان کو کہے کہ ہاں کرو. تو کیا مشرک کے لیے تو اللہ تعالیٰ فیصلہ کر چکا ان کو جہنم میں پھینکنے کا. اب اللہ کہے گا کہ اچھا یہ مشرک تھا، یہ میرے مقابلے میں کھڑا تھا، فرشتے ذرا سفارش تو کر دے اس کی. کیسے ممکن ہے؟ 2 × 2 = 4 کر کے خود ہی سوچ لیں یار. ہم کتنے فرشتے ہیں آسمانوں میں؟ کوئی سوائے الا من بعد اس کے کہ سوائے اس کے ان یاذن اللہ، کہ اللہ نے اجازت دی ہو، لمن یشاء، جس کے لیے وہ چاہے، و یرضی، اور جس کے اوپر وہ راضی ہو. جس کو عزت دینی مقصود ہوگی، جس پہ رحم کرنا مقصود ہوگا، اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو عزت دینی ہوگی. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا خیال ہے ان کے بارے میں؟ اب ان کو عزت دینی مقصود ہے، اور دوسرے جس کے لیے بارے میں پوچھا گیا، کیا اللہ کو نہیں پتا اس کے بارے میں؟ اللہ کا علم تو علیمن ہے. تو صرف عزت دینے کے لیے، اور وہ بھی کیسے کہیں گے پھر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ میں نام لے رہا ہوں، یہ کسی کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ سکتے ہیں. وہ اب کہیں گے، کیسے کہیں گے کہ اچھا جی جس کے بارے میں اللہ نے پوچھ لیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم فرمانے کا ارادہ رکھتے ہوں گے، تو اسی لیے کہا بے شک وہ لوگ لا یؤمنون بالآخرۃ، جو نہیں ایمان رکھے آخرت پر. لا یسمعون، اب دیکھیے جو ہم نے نام گھڑ رکھے ہیں، کیا وہ نام جو ہے وہ کسی جگہ پہ ہمیں ملتے ہیں؟ کیوں ہم کہتے ہیں داتا؟ کیوں ہم کہتے ہیں غوث؟ کیوں ہم کہتے ہیں مشکل کشا؟ یہ تو سب کچھ اللہ کے لیے. کیا ان کی کوئی تعویل، کوئی سند، کوئی دلیل ہمارے پاس ہے؟ انہوں نے نام گھڑ رہی ہیں فرشتوں کے، کس نے؟ عورتوں کے ناموں کے اوپر رکھ رہی ہیں. وما لهم به من علم، اور ان کے پاس اس کا کوئی علم نہیں ہے. ان یتبعون الا الظن، نہیں وہ پیروی کر رہے ہیں مگر اپنے گمان کی، اپنے خیالوں کے اوپر. خیالوں کی دنیا بسائی ہوئی ہے، اسی دنیا میں جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں. نہیں پیروی کرتے وہ اپنے گمان کی، سوائے گمان کے. ان الظن، اور بے شک گمان، لا یغنی من الحق شیئا، حق کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں کام آنے والا. حق تو جیسے میں نے عرض کیا، وہ ریویلڈ نالج جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہے، وہ ایکوائرڈ نالج جو اس کی کتاب اور اس کے رسول کی سیرت کے مطابق ہم نے حاصل کر لیا. گمان کیا اس کے بدلے میں کوئی کام آ سکتا ہے؟ کچھ کام نہیں آ سکتا. ویسے لوگوں کے بارے میں کہا گیا فارس ان من تولا، بس پھر اراض کیجئے اس سے جو روگردانی کرے، جو منہ پھیر لے. کس سے؟ ان ذکرنا، ہمارے ذکر سے، ہمارے فیصلوں سے، ہماری کتاب سے. ولم یرد الا الحیات الدنیا، نہ چاہا اس نے سوائے دنیا کی زندگی کے. وہ صرف دنیا کی زندگی پہ مر مٹا، اس کو آخرت کو کوئی پرواہ نہیں. کیونکہ ہمارے ہاں بھی یہی ہے، آخرت کس نے دیکھی ہے؟ جب ہوگی دیکھی جائے گی. دنیا تو جی لو نا، جڑے 4 دن ہے نہیں تھے اسی دنیا میں، تو جب ہم انجوائے کر لینا. آخرت دیکھی کون جیا؟ وہ یہ تو افسانوی باتیں ہیں. یہی ہے ہمارے ہاں بھی، لیکن وہ ایک حقیقت ہے. جس طرح اس وقت آپ اس پارک میں بیٹھے ہیں، میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں، یہ حقیقت ہے، وہ بھی ایک حقیقت ہے. ایسے ہی ہونا ہے. ذالک مبلغہم من العلم، یہ انتہا ہے ان کے علم. قرآن کھول کے بتا رہا ہے سب کچھ، کہ ان کا علم بس اتنا ہی ہے. اس دنیا کی حد تک، اس ناک سے آگے وہ نہیں سوچتے، اس دنیا سے آگے وہ نہیں سوچتے. ان ربک هو عالم، بے شک رب تیرا خوب جانتا ہے اس کو، بمن ضل عن سبیلہ، جو اس کی راہ سے بھٹک گیا. وهو عالم، اور وہ خوب جانتا ہے، بمن اهتدى، جو سیدھے راستے پہ. اب یہاں پہ کیا ہمیں
یہ ڈٹرمن کرنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم سیدھی راہ پہ ہیں کہ نہیں ہیں؟ اپنے گریبان کے اندر جھانکیں، اپنے دل میں سوچیں، ہمیں خود پتہ چل جائے گا کہ ہم نے کون سا راستہ اڈاپٹ کیا ہوا۔ ہمیں اس کے لیے کوئی راکٹ سائنس کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اپنا انجام ہمیں خود پتہ ہونا چاہیے۔ آج جیسے ہمارے اعمال ہیں، اس اعمال کے بدلے میں کیا ہم نے کیا ہوا ہے، یہی اعمال اگر ہم ٹھیک کر لیں گے تو پھر ہم اس کی رحمت کی امید رکھ سکتے ہیں۔ اگر میں اللہ کے سامنے کھڑا بھی رہوں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اس کی جو ہے وہ نافرمانی بھی کرتا رہوں اور دھڑلے سے کرتا رہوں، نہ خود کرتا رہوں، لوگوں کو بھی کرواتا رہوں، اور پھر کون نہیں اللہ معاف کر دے گا؟ ابھی اللہ کے سامنے تو تم خود کھڑے ہوئے ہو، اللہ کے جو ہے وہ احکامات کی جو ہے وہ تم نافرمانی کر رہے ہو، اور پھر تم کہہ بھی رہے ہو کہ پھر اللہ کیسے معاف کرے گا بھائی؟ معافی تو اس کو ملتی ہے جو معافی چاہتا ہے، بخشتا تو وہ اس کا ہے جو بخشش چاہتا ہے۔ میں ساری عمر جو ہے وہ حرام خوریاں کرتا رہوں اور پھر میں امید لگا کے بیٹھ لوں، مجھ سے بڑا کوئی بیوقوف ہوگا اس بات میں؟ خود سوچئے، کھلی کھلی کتاب ہے قرآن، کھلی کھلی کتاب ہے، ہر چیز کھول کے رکھ دی اور ہے آسان۔ مجھے بتائیے اس میں سے کون سی ایسی بات ہے جو ہمیں سمجھ نہیں آتی؟ اللہ سبحانہ تعالی ہمارے حال پہ رحم فرمائے۔ اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا۔ دعا کیجیے ان مسلمان بھائیوں کے لیے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرما دے، سب کی بخشش فرما دے۔ رمضان صاحب ایک دوست ہوتے تھے، اللہ کو پیارے ہو گئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دے۔ جتنے مسلمان دنیا سے چلے گئے ہیں سب کے حال پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم فرما دیں، ان کے درجات کو بلند فرما دیں، ان کی منزلیں آسان فرما دیں۔ جو بیمار ہیں اللہ کریم ان سب کے لیے جو ان سب کو صحت کاملہ نصیب فرما دے۔ ایک دوست کو کل ہارٹ اٹیک ہوا ہے، دعا کیجیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو حفاظت رکھے، اس کی صحت کا، اور جتنے بیمار ہیں سب کے لیے دعا کیجیے، سب کو اللہ ایمان والی صحت والی زندگی نصیب فرما دے۔ جو بے روزگار ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو رزق حلال نصیب فرما دے۔ جو بے اولاد ہیں ان کو اللہ ان کو نیک اولاد نصیب فرما دے۔ جو اولاد والے ہیں اللہ ان کی اولادوں کو تابع فرما بنا دے ان کا۔ اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا۔ اپنی دعا میں کبھی بھی فلسطینی بھائیوں کو، کشمیری بھائیوں کو اور تمام دنیا اہل عالم کو، جو امت مسلمہ کو نہ بھولا کیجیے۔ دعا کرتے رہیے اللہ کشمیر کے حال پہ رحم فرمائے، اللہ فلسطینیوں کی مدد فرمائے، اور جہاں جہاں مسلمان ہیں سب کی مدد فرمائے۔ لیکن یاد رکھیے یہ مدد تبھی ہو سکتی ہے جب ہم اللہ سے مدد چاہیں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمدللہ آمین۔